अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार और सहाफ़ी अली रज़ा अलवी साहब और सीनियर तज्ज़ियाकार और सहाफ़ी मज़हर बरलास साहब। सबसे पहले मज़हर बरलास साहब, आपका पैगाम। ख़वातीन हज़रात, आपकी खिदमत में इस्लाम हस्ब साबक हस्ब रवायत पाकिस्तान के लिए दुआ। अल्लाह ताला हमारे इस अज़ीम वतन को सलामत रखे, ये वतन तरक्की करे, यहाँ खुशहाली हो, अमन चैन और सुख सुकून हो। जी भट्टी साहब, क्या खबरें? जी, मशरक़ वस्ती की सियासत में एक बड़ी पेशरफ हुई है, जिसके नतीजे में 7 साल बाद सऊदी अरब और ईरान ने सफारती ताल्लुकात बहाल करने का ऐलान कर दिया है। ये इस खित्ते की बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इसके पाकिस्तान समेत दुनिया भर के अंदर इसके क्या मुमकिन तौर के ऊपर असरात होंगे, इसके ऊपर आज अपने टॉप स्टोरी के तौर के ऊपर हम बहुत तफसील के साथ बात करेंगे। इसके साथ हम बात करेंगे कि मरियम नवाज साहबा के आज एक बयान ने, जिसमें उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को जहर दिया गया, जिसके नतीजे में उनके प्लेटलेट्स गिर गए। इस उनके संगीन इल्जामात पर मबनी बयान ने एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया है। इसके साथ हम बात करेंगे कि पंजाब में इलेक्शन करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सरगर्म है, मगर आज एक मरतबा फिर हसास इदारों की जानिब से सिक्योरिटी की सूरत हाल के ऊपर संगीन खदशात का इजहार किया गया है। उसके साथ हम आपको यह भी बताएंगे कि तोशाखाना स्कैंडल की पैरवी करने वाली वफाकी हुकूमत 6 माह गुजरने के बावजूद नई तोशाखाना पॉलिसी मंजूर करने पर तैयार क्यों नहीं है। और इसके साथ वफाकी काबीना के इजलास की एक अंदरूनी कहानी, जिसके अंदर कुछ मामलात के ऊपर प्राइम मिनिस्टर क्यों बरहम हुए, ये तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मज़हर बरलास साहब आपके साथ। 14 जनवरी को ईरानी वजीर खारजा की जानिब से एक स्टेटमेंट आई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि सऊदी अरब और ईरान के मबैन बहुत जल्द सफारती ताल्लुकात बहाल होने वाले हैं। तो बहुत दुनिया भर की नजरें इन सफारती ताल्लुकात की बहाली पर जम गई थी। फिर हमने देखा कि 6 मार्च से 10 मार्च के दौरान चीन ने एक बहुत इम्प्रेसिव रोल प्ले करते हुए एक सालसी का माहौल पैदा किया, मीटिंग्स हुई और आज अल्टीमेटली अनाउंसमेंट हो गई कि आज 2 माह के अंदर अंदर रियाज और तेहरान में दोनों साइड पे सफारती ताल्लुकात न सिर्फ बहाल होंगे, सफारत खाने खुलेंगे और सफारती अमला भी तैनात होगा। किस निगाह से देखते हैं आप इस डेवलपमेंट को? देखिए, 2-4 साल पहले दोनों ममालिक इस नहज पर पहुँचे हुए थे कि ऐसा लगता था कि जंग के बादल मंडला रहे जी। उसमें उस वक़्त के पाकिस्तानी हुक्मरान सऊदी अरब गए, फिर वो तेहरान गए और उन्होंने उस जो बढ़ती हुई कशीदगी थी उसको ठंडा करने में बड़ा किरदार अदा किया। तो लिहाजा इसमें पाकिस्तान का भी कहीं ना कहीं रोल ज़रूर है। सही। अब आ जाइए चाइना बिल्कुल चाइना का रोल है। इसलिए चाइना का बड़ा रोल इसलिए है कि ईरान के बहुत बड़े मुआहदे चाइना के साथ हैं। ठीक है। अमेरिकन के साथ तो नहीं है। ठीक है। और सऊदी अरब ने अगरचे दोनों के साथ मुआहदे कर रखे हैं, अमेरिकन के साथ भी और चाइना के साथ भी। जी। तो इसका मतलब ये हुआ कि खित्ते में चाइना की ताकत जो है वो बढ़ रही है। सही। चाइना की बात मानी जा रही है। हमें बहसीयत मुसलमान खुशी है कि 2 मुस्लिम ममालिक के दरमियान सुलह हुई है। राइट। देखिए, हमने कोशिश भी पाकिस्तान ने की और इसमें मैं फिर वो साबिक हुक्मरान इमरान खान का नाम ज़रूर लूँगा जी। कि वो सऊदी अरब गए, फिर तेहरान गए, उन्होंने एक किरदार अदा करने की कोशिश की जैसे हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। अब आप भाई में कोई ज़रूरत, अब ये है कि इस खित्ते में जी। जो खित्ता इंतहाई ख़तरनाक समझा जाता रहा है और माजी में ज़ाहिर है ख़तरनाक रहा है। यहाँ जंगें हुई हैं, जी। कभी कुवैत और इराक़ की जंग हुई, कभी ईरान और इसकी जंग हुई इराक़ की, जी। और मसला फ़लस्तीन तो हमेशा से है, वो भी इसी खित्ते में है। फिर शाम में जंग हुई, लिबिया। बिल्कुल सही। इस खित्ते में इतनी लड़ाइयाँ हुई। बरलास साहब हमें खारजा अमूर के माहिर हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, शौकत पराजा साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। पराजा साहब, आपका बहुत शुक्रिया। पराजा साहब, आज एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है जिसे न सिर्फ पाकिस्तान समेत दुनिया भर के ममालिक ने बहुत सराहा है। हम बात कर रहे हैं ईरान और सऊदी अरब के मबैन सफारती ताल्लुकात 7 साल बाद दोबारा बहाल होने जा रहे हैं। आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि चीन ने बहुत जो ताकत का मरकज, जो एक सुपर पावर हुआ करती थी, उस होकर वो शायद
बड़ी डेवलपमेंट हुई है, सफारती ताल्लुकात बहाल होंगे, दोनों मुमालिक के सफारत खाने खुलेंगे, सफारती अमला तैनात होगा इस पूरे खित्ते में और बिलखसूस ऊपर इस आने वाले दिनों में आप? सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान के लिए और सऊदी अरब के ताल्लुकात खराब हुए लास्ट थी, वो आपको याद है शिमर अल शिमर एक बंदे को जो सऊदी शहरी था सऊदी अरब ने एग्जीक्यूट किया था, जिसके बाद सऊदी अरब की एम्बेसी तेहरान में उसको स्टॉर्म किया गया और बाद एक दूसरे के बुला लिए गए ने की। उस वक्त के वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ ये गए थे, ये रियाद भी गए थे और तेहरान भी गए थे, यानी एक ही दौरा था। इस दौरे का मकसद यही था। अब सवाल ये पैदा होता है, जो चाइनीज फैक्टर इस खित्ते में एक फैक्टर ऑफ स्टेबिलिटी का किरदार अदा कर रहा है और इसमें यकीनन मैं समझता हूँ जो हिज रॉयल हाइनेस क्राउन प्रिंस, वो पॉलिसी उन्होंने कोई 2 महीने पहले अनाउंस की थी कि हम तमाम ममालिक के साथ दोस्ताना और पार्टनरशिप और शराकतदारी का ताल्लुक रखना चाहते हैं। और जिसका आपने एक मुदायरा देखा अभी पिछले हफ्ते टर्की में जब अनफॉर्चुनेट जल्जला आया तो $5 बिलियन उन्होंने वहां डिपॉजिट किए एज अ मार्क ऑफ गुडविल जेस्चर, जो भी आप कहना चाहें। ईरान के साथ भी उन्होंने बाकायदा तौर पर पहले अनाउंस किया हुआ था कि हम इनके साथ अच्छे ताल्लुक चाहते हैं। तो इसका सिर्फ ये नहीं है कि इन 3 ममालिक को फायदा होगा, बल्कि पाकिस्तान या ग्रेटर जो मिडिल ईस्ट का रीजन है उन तमाम ममालिक पर एक अच्छा इम्पैक्ट होगा, इसलिए कि बहुत सारे मुल्क हैं जो दोनों के साथ अच्छा ताल्लुक रखना चाहते हैं या अच्छा ताल्लुक रखते हैं, लेकिन समहाउ कहीं ना कहीं फिर किसी न किसी स्टेज पे उनको चॉइस करना पड़ता था कि हाँ हमारा जो है वो टिल्ट टुवर्ड सऊदी अरब हो या टिल्ट टुवर्ड ईरान हो। और पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए तो बड़ा ही मसला था कि हमारी बहुत सारी डिपेंडेंस जो है या इंटर डिपेंडेंस वो सऊदी अरब के साथ है। हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट का मसला हो, ऑयल का मसला हो या पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर हो, तो सऊदी अरब हमेशा। तो प्राची साहब ये भी इसके साथ जरूर जानना चाहूंगा, आपने जिस अहमियत का आपने निशानदही की, हमारे बहुत से ऐसे मंसूबे जो कि सऊदी अरब और ईरान के मबैन तल्लुकात कशीदा होने की वजह से स्टक रहे हैं। हम ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन की बात करें, पाकिस्तान के लिए वो लाइफलाइन है लेकिन नहीं हो पाई। अब ईरान $18 अरब का क्लेम भी कर रहा है और गुज़श्ता हफ्ते प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने एक इजलास के दौरान मुतलका हुकाम से कहा कि ईरानी हुकाम से कहें कि जुर्माने की कार्रवाई शुरू ना करें, कुछ वेट करें, हम इस मंसूबे को मुकम्मल करेंगे। तो जो मंसूबे पेंडिंग थे वो किस हद तक जल्द कम वक्त में मुकम्मल हो सकेंगे और अमेरिका की अब क्या पोजीशन होगी? बहुत गहरा इत्तेहादी है सऊदी अरब अमेरिका का भी, और माजी के सदूर तो बड़ी धमकियां भी दिया करते थे सऊदी रवैया जब कुछ थोड़ा सा बदलता था, तो अब डायरेक्शन चेंज हुई है, इसको किस निगाह से देख रहे हैं? पहली बात तो आईपी की है, ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन की, उसमें सऊदी अरब इतना बड़ा फैक्टर नहीं था जितना बड़ा फैक्टर अमेरिकन या जो वेस्टर्न फैक्टर था। और चूंकि ईरान की एंटिटीज पर पाबंदियां थीं और उन पाबंदियों का इतलाक हर दूसरे मुल्क की एंटिटी पे हो जाता जो पाबंदी शुदा ईरानियन एंटिटी के साथ रवाबत रखती। मसलन अगर किसी बैंक पे पाबंदी है ईरान वाले बैंक पे, तो पाकिस्तान का जो भी बैंक उनके साथ या कंपनी डील करती तो वो भी बैन हो जाती। और इसका एक झलक बाईपास करने की हमने देखी थी जब उस वक्त के साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने बार्टर ट्रेड के हवाले से ईरान के साथ बातचीत की कि हम आपको गंदम, चावल और किन्नू जो है वो फराहम करेंगे और आपसे हम जैसे ऑयल है या दूसरी चीजें इंपोर्ट करेंगे। सही। लेकिन ये पाबंदियां सऊदी अरब से ज्यादा वेस्टर्न वर्ल्ड की थी, अमेरिका की पाबंदियां थी। अब चूंकि वहाँ ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन चली गई जिसने वो जेसीओ मुआहदा मनसूख किया था, अब बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन है। बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन या जो डेमोक्रेट्स हैं, प्रेसिडेंट ओबामा के दौर में ये मुआहदा हुआ था ईरान के साथ, तो वो उधर से इस डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से
कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत लचक है एज कंपेयर टू रिपब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ट्रंप। तो उसमें वो ज्यादा वहां से दबाव नहीं है, और इसीलिए आप देख रहे हैं कि ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में या उस प्रोग्राम पर दोबारा वेस्ट और ईरान के दरमियान कहीं ना कहीं रवाबत हो रहे हैं, कोई ना कोई बात हो रही है। और जो गोरसी इधर आए हुए थे IAEA वाले पाकिस्तान में 2 हफ्ते पहले, वो गुज़श्ता हफ्ते ईरान में थे। ओके प्राज साहब, ये भी जरूर जानना चाहेंगे कि क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान का विजन, अब उसकी रिफ्लेक्शन सामने आ रही है बहुत वजाहत के साथ, लेकिन अब ये दोनों ममालिक के मबैन, ईरान और सऊदी अरब के मबैन ताल्लुकात बहाल होने जा रहे हैं, और यकीनी तौर के ऊपर जो शाम के अंदर सूरत हाल थी, जो यमन के अंदर सूरत हाल थी, जो लबनान के मामलात थे, उस रीजन में जो कहा जाता था बहुत सी मुतनाज़ा बातें होती थी, वहाँ सूरत हाल बेहतर बनाने के अंदर इन तल्लुकात की बहाली किस हद तक मावन होगी, और पाकिस्तान के अंदर भी अमन अमान और मुआशी तरक्की के हवाले से किस हद तक ये डिसीजन इम्पैक्ट क्रिएट करेगा? कॉन्टेक्स्ट अगर पाकिस्तान है तो देखिए, पाकिस्तान ने कभी भी ईरान के साथ अपने ताल्लुकात खराब नहीं किए। पाकिस्तान ईरान का हमसाया है, ईरान की यहाँ सिंपैथी मौजूद है, पाकिस्तान की एक साइजेबल पॉपुलेशन है जो ईरान के साथ एफिनिटी अपनी आप महसूस करती है। हैविंग सेड दैट, पाकिस्तान की फिर कहूँगा इंटरडिपेंडेंस जो है वो सऊदी अरब के साथ जितनी है शायद ही किसी मुल्क के साथ हो। अब क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की इस विजन के तहत जिम्मेदारी ईरान पे ज्यादा बढ़ गई है। वो इसलिए कि यमन में जितने वेपन सप्लाई होते रहे रेबल्स को, हौसी बागियों को, वो सारे ईरानियन थे। वो कुछ मिसाइल थे या छोटी वेपनरी थी, उन मिसाइल्स और उन वेपनरी की वजह से वो जो हौसी बागी थे वो सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों पर अटैक करते रहे। सो मच सो के होली प्लेसेस की तरफ भी उनकी तरफ से वो मिसाइल दागे गए और आकर गिरे भी सही। तो अब ये मामला आगे बढ़ता है, इसका कोई बहुत ज्यादा इम्पैक्ट इस हवाले से तो नहीं होगा कि शायद इतनी वार्मथ आ जाए ईरान और सऊदी अरब के ताल्लुकात में कि वो घुल मिल जाएं, लेकिन हॉस्टिलिटी जो है वो कम हो सकती है। एक दूसरे की तरफ जो दुश्मनों वाला रवैया है वो कम हो सकता है, ओरिएंटेशन बदल सकती है, जिससे यकीनन इस खित्ते को फायदा होगा। बिल्कुल सही। शौकत अपराजा साहब, आपकी माहिराना तज्जिए का बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। अलवी साहब, आपने भी सुना कि इससे खित्ते के ऊपर बड़े मुस्बत असरात मुरतब होंगे। इस जो ये बहुत बड़ा एक इनिशिएटिव हुआ है और जो जॉइंट एक स्टेटमेंट इशू हुई है उसके अंदर OIC का भी हवाला दिया गया है, और ब्रदर इस्लामिक कंट्रीज़ हैं और इनके मामलात सुलझने चाहिए, एक नई एग्जाम्पल सेट हुई है। तो इस जो चीन का ये स्टेप है इसको आप किस निगाह से देख रहे हैं, और बिलखसूस जो पाकिस्तान के हालात हैं, खित्ते के हालात हैं, दोनों ममालिक के मबैन जब सफारती तल्लुकात बहाल होंगे, मुआशी तल्लुकात जुड़ेंगे, तो किस हद तक इसके ऊपर मुस्बत असरात खित्ते में रूनमा होंगे और पाकिस्तान को किस हद तक बेनिफिट हासिल करते हुए देखते हैं आप? बहुत शुक्रिया भट्टी साहब। आपके सवाल में 2 सवाल हैं कि पाकिस्तान से क्या असरात होंगे और चाइना के मामले पे, लेकिन इन दोनों बातों से पहले मैं एक बात करूंगा। पराचा साहब हमारे दोस्त हैं, हमारे मास्टर साथी हैं, बहुत अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन एक बात वो बड़ी कंट्रोवर्शियल कर गए इस फोरम पे, और वो शायद उसकी ये भी वजह है कि वो हाल ही में सऊदी अरब का सरकारी खर्चे पे सरकारी दौरा करके आए हैं, तो उसके भी असरात यकीनन होंगे। उन्होंने एक जुमला बोला कि इस सारा जो है कसूरवार ईरान है, और क्योंकि ईरान हौसियों को असला फराहम करता है, कसूरवार नहीं, इल्जाम भी आए थे, रिपोर्ट्स आती रही, मतलब असला नहीं वो अलान करते हैं, इल्जाम की तो बात ही नहीं है ना, वो तो ओन करते हैं, कसूरवार नहीं करा, मैं ये करता हूँ, तो वो फराहम करते हैं। और हौसी बागी जो हैं वो ये कर रहे हैं, वो हैं मेरा ये घर है और आप मेरे घर पे हमला कर दें और मैं अपना घर बचाने के लिए स्ट्रगल करूं और मज़हर बरलास साहब को कहूं कि मेरी मदद करें, तो आप मुझे ही कहें कि अली रज़ा अलवी बागी ने अपना यमन बचाने के लिए मेरे साथ ये कर दिया, तो ये बहुत बड़ा जुल्म है जो हौसियों के साथ और यमनियों के साथ पूरा इंटरनेशनल मीडिया भी कर रहा है और बाकी लोग भी कर रहे हैं। इसको करेक्शन करने की जरूरत है कि वो अपनी जमीन, अपनी धरती वो बचा रहे हैं, और वहां जो हमला करता है वो जारे है, चाहे जो भी है। बिल्कुल ऐसे। अब हम यही बात कर रहे हैं कि दोनों ममालिक तो जुड़े हैं। अब ये जो इसी पॉइंट को इसी के ऊपर आपका ही पॉइंट लूंगा, आपको टाइम देना चाहूंगा। अब ये जो तल्लुकात बहाल हुए हैं, वहां पे जो तीसरा फरीक
الزامات لگاتا تھا یا اس کا فائدہ اٹھاتا تھا دو ملکوں کو آپس میں لڑانے میں، ان کی معصوم عوام کو لڑانے میں؟ ایٹ لیسٹ جب یہ تعلقات بحال ہوں گے تو وہاں پر کیا امن آئے گا؟ کیا ایسے الزامات جو ماضی میں لگتے رہے وہ ختم ہوں گے یا نہیں؟ امن آنے چاہیے بالکل. حوثی جو ان کا حوثی رہنما تھے جن کے پاس یہ اقتدار تھا یمن کا، اس کو ان کے حوالے کرنا چاہیے. ان کو اس کے اوپر بھی بات چیت کرنی چاہیے تاکہ غلط فہمیاں دور ہوں. ابھی جو بہتر چیز ہوئی جو ابھی اس میں پازیٹیو رخ ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو انہوں نے ایک دوسرے ملکوں میں اپنے دوبارہ سفارت خانے کھولنے کا اعلان کر دیا ہے اور یہ اندیا دیا ہے. یہ بہت اچھی بات ہے اور بڑی اچھی پیش رفت ہے، اور اس میں چائنا نے بڑا ہی شاندار کردار ادا کیا. اس کا ہمیں فائدہ کیا ہوگا؟ ہمیں اس سے بہت زیادہ فائدہ ہمیں بھی ہوگا. ایک تو یہاں نفرتیں ختم ہوں گی. جی یہاں جو نفرتیں جو پالی گئی ہیں کئی گزشتہ دہائیوں سے، کم از کم 79-80 سے زیادہ اور سے جو شروع ہوئی تھیں وہ ختم ہوگی، ان کی پینیٹریشن ختم ہوگی. محمد بن سلمان کی ہم نے اگلے دن بھی تعریف کی تھی آپ کے، جب اس دن آپ نے اپنے دورے کی یہاں رپورٹ چلائی تھی کہ محمد بن سلمان ایک اچھا کام کر رہے ہیں، ایک ماڈریٹ لبرل پروگریسو سعودی عربیہ کا فیس لے کے آ رہے ہیں، وہ بہت شاندار کام کر رہے ہیں. اگر محمد بن سلمان یہ نفرتوں کے خاتمے کا بھی کام کرتے ہیں اور جو فرقہ وارانہ، اب ان دونوں ملکوں کو ہیں تو یہ دونوں ملک ہیں تو دونوں ریاستیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب بھی ان ریاستوں کا ذکر آتا ہے تو فرقہ واریت کی بات آتی ہے. ایک کسی خاص مذہب کی، کسی خاص مسلک کی اس میں بو آتی ہے، چاہے سعودیہ کا نام ہو چاہے ایران کا ہو. یہ ختم اگر ہوتا ہے اور وہ ملک سٹیٹس بطور سٹیٹس جو ہیں وہ پینیٹریٹ کرتی ہیں معاشرے میں اور اپنے ہمسایہ ممالک میں، تو ہمارے لیے بڑا فائدہ ہوگا. مثلا پچھلے دنوں آپ کو پتہ ہے مہنگائی جب عروج پہ ابھی بھی خیر ہے، جب یہاں قحط پڑ گیا ٹماٹر کا تو ہم نے دیکھا کہ ایران سے آنے والا ٹماٹر جو ہے وہ ٹرکوں سے اتار کے جو سڑک پہ ضائع کر دیا گیا کہ شہریوں کے پاس نہ جائے، سستا نہ جائے. صاحب سے کومنٹ لینا چاہوں گا، بریک کی طرف جائیں گے. بلا صاحب، اوورآل تو ہم نے اس کو ڈیٹیل ڈسکس کیا اس معاملے کو. چین نے جتنا امپریسو رول پلے کیا ہے، اسی ایگزامپل کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان اور بھارت کے جو کشیدہ تعلقات ایک دہائیوں سے چلے آ رہے ہیں اور چین اس خطے میں بیٹھ کے ایک ایمرجنگ پاور کے طور پر سامنے آ رہا ہے، کیا مستقبل میں کوئی ایسا رول بھی پلے ہو سکتا ہے کہ جیسے سعودیہ اور ایران کے تعلقات بہتری کی جانب گامزن ہوئے دوبارہ اور چین یہاں پر بھی کوئی رول پلے کرے؟ دیکھیے، سعودی عرب اور چائنا ایران کے درمیان کوئی خطہ ایسا نہیں تھا جس کا ڈسپیوٹ ہو. پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک خطہ ایسا ہے جس کا ڈسپیوٹ ہے اور وہ وہاں کے لوگ آزادی کی تحریک چلا رہے ہیں. دیکھیے، مودی جی نے پچھلے دنوں بھی تقریر کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی حکومت آئے، ہم لڑائی لڑتے ہیں غربت کے خلاف، ہم لڑائی لڑتے ہیں، مقابلہ کرتے ہیں کہ بے روزگاری ختم کون کرتا ہے. مگر نریندر مودی نام نہیں لیتے کشمیر کا، تو کشمیر پہ آپ کو پتہ ہے چائنا کو بھی تحفظات ہیں. تو چائنا نے جب بھی رول پلے کیا وہ مثبت رول پلے کرے گا، لیکن کشمیریوں کو بھارت کے ساتھ نہیں رہنے دے گا. پھر اگر پاکستان کے ساتھ بھارت نے صلح کا ہاتھ بڑھانا ہے، بالکل صحیح، جو کہ اب اس کی مجبوری ہو جائے گی کیونکہ آج بھارت بہت پریشان ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ چائنا کا خطے میں کنٹرول بڑھتا جا رہا ہے. بالکل صحیح. اور جب چائنا کا کنٹرول بڑھے گا تو یقیناً امریکن کا کنٹرول کم ہوگا یا وہ ویک ہوں گے. آپ دیکھیے نا، سعودی عرب ان کا بڑا اتحادی ہے لیکن ویک وکٹ پہ چلا گیا. بالکل صحیح. کہ اگر آپ یہ حوثی باغیوں والی بھی بات کریں نا تو اس کا مطلب سعودیہ نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ایک صلح کی ہے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے، اچھا انیشیٹو تھا. اگر یہ خطے کے اندر جنگ و جدل دہشت گردی نہیں ہوگی تو خطے کے نہ صرف مسائل حل ہوں گے بلکہ تمام ممالک مل کر ایک ترقی کا، ایک معاشی خوشحالی کا نیا سفر بھی شروع کر سکیں گے. ناظرین، یہاں پر ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. بریک کے بعد دیگر ایشوز پر بات کریں گے. اسٹے ود اس. ناظرین، چیف آرگنائزر اور سینئر نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز صاحبہ نے آج نہ صرف فیصل آباد میں ایک جلسے کے دوران بہت سے الزامات عائد کیے اور ایک مخصوص انداز کے اندر انہوں نے گھڑی چوری کے حوالے سے بھی انہوں نے عوام کو سینسٹائز کرنے کی کوشش کی. اس کے ساتھ اور انہوں نے اپنی ٹویٹ کے اندر بہت ہی سنگین قسم کے الزامات بھی آج عائد کیے کہ نواز شریف صاحب کو زہر دینے کی کوشش کی گئی اور زہر دینے کی وجہ سے ہی ان کے پلیٹلیٹس گر گئے تھے. اس کے اوپر بات کریں گے لیکن اس سے پہلے ان کا شارٹ سنتے ہیں انہوں نے آج مزید کیا بات کی. بڑے بڑے وزیر اعظم دیکھے، پھانسیاں چڑھتے دیکھے، جلا وطن ہوتے دیکھے، بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر باہر نکالے جاتے دیکھے، مگر میں نے اپنی 76 سال کی پاکستان کی زندگی میں کبھی کوئی گھڑی چور وزیر اعظم نہیں دیکھا.
کہنے والے یہ کہتے ہیں اس کے سپورٹرز، وہ یہ کہتے ہیں گھڑی تو چوری کی تھی، کیا کیا تھا؟ یہ بات نہیں ہے فیصلہ آباد والوں، جس نے گھڑی نہیں چھوڑی وہ اور کیا چھوڑے گا؟ اس نے خانہ کعبہ والی گھڑی جو سعودی عرب نے اس کو تحفے میں دی تھی، اس بے شرم انسان نے وہ گھڑی بھی چند کروڑ کے عوض بیچ دی۔ اور فیصلہ آباد والوں جانتے ہو اس سے بڑا جرم کیا تھا؟ وہ دبئی گھڑی جو گھڑی تھی وہ دبئی میں بیچی، اور وہ گھڑی بیچنے کے بعد وہ کروڑوں روپیہ فرا گوگی ایک چارٹر جہاز میں رکھ کر اسلام آباد لے کر آئی۔ بلّہ صاحب، آپ نے ساٹ بھی سنا جہاں پر انہوں نے ایک دفعہ پھر گھڑی چوری کے حوالے سے انہوں نے سنگین الزامات عائد کیے، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے ٹویٹ بھی ایک کیا جس میں کہا گیا کہ نواز شریف صاحب کو زہر دی گئی، جس کے نتیجے میں ان کے پلیٹلیٹس گرے۔ نواز شریف کو باہر بھجوانا ان کی مجبوری بن چکی تھی۔ اس وقت حکومتی پاکستان تحریک انصاف کی یاسمین راشد صاحبہ صوبائی وزیر صحت تھیں، خود جا کے معائنہ بھی کرتی تھی، عمران خان صاحب کو لمحہ بلمحہ رپورٹ بھی دیتی تھی۔ تو یہ کوئی آنے والے دنوں میں کوئی اگین کسی کے گرد کوئی تحقیقات کا شکنجہ کسنے کی کوشش ہو رہی ہے؟ میرا نہیں خیال ایسی بات ہے۔ سب لوگوں کو پتہ ہے میاں نواز شریف صاحب کیسے گئے۔ اب یہ جو مرضی کہتی پھریں، ان کی ظاہر صاحبزادی ہیں۔ اگر میاں نواز شریف کو زہر دیا گیا تھا تو وہ جہاز پہ چڑھتے وقت کیسے ٹھیک ہو گیا؟ ان کی تصویر لوگوں کو یاد ہے جو بازو پہ کوٹ رکھ کے انہوں نے بنوائی، اور جہاز میں کھاتے پیتے جیسے گئے، وہ تصویریں انہوں نے خود شیئر کی ان کی پارٹی کے لوگوں نے۔ پھر لندن میں جا کے انہوں نے کہیں کوئی علاج نہیں کروایا۔ دیکھیے نا، اگر کسی کو زہر دیا گیا ہو تو اس کا کوئی رپورٹس تو علاج، بھجواتے رہے ہیں عدالت میں ڈاکٹر معالج کی اپنے معالج بس کی وہ رپورٹس۔ پھر پس پردہ کئی لوگ آ جائیں گے۔ اور دوسری جو انہوں نے یہ گفتگو فرمائی ہے، جی بہت اچھی بات ہے۔ مریم نواز کی تقاریر جو پچھلے 2-4 ہفتوں سے جاری ہیں، ان کا جائزہ لیں۔ کوئی مثبت بات نہیں، کوئی پالیسی نہیں۔ آپ پارٹی کی ہیڈ بن گئی ہیں، آپ کوئی پالیسی سٹیٹمنٹ دیں، سوائے الزامات کے اور کوئی بات نہیں کرتی۔ ان کی تقریر میں 100 لفظ ہوتے ہیں تو ان میں سے 80 عمران خان ہوتے ہیں۔ وہ اب نام لینا، BMW کس نے لی اور کچھ بہت کچھ کس نے لیا توشہ خانہ میں سے، اور پھر یہ جو اسلامک ٹچ دینے کی کوشش کی کہ جی خانہ کعبہ، او بھائی، چودھری نثار علی خان کی باتیں بھول گئے کہ وہ بے نظیر بھٹو کے شہید کے خلاف جو بیانیہ انہوں نے بنایا تھا کہ عورت کی حکومت جو ہے نہیں بننی چاہیے، خلاف اسلام ہے، عورت امامت نہیں کرا سکتی، عورت جنازہ نہیں پڑھا سکتی، عورت جو ہے اونچی آواز میں تلاوت نہیں کر سکتی، عورت نامحرم کے ساتھ نہیں جا سکتی۔ وہ یہ بیانیہ اگر محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کے لیے بنایا تھا تو نثار علی خان صاحب کہتے ہیں کہ اب کیسے وہ حلال ہو گیا؟ تو باقی یہ بلّہ صاحب، آپ سے یہ ضرور جاننا چاہوں گا، آپ فیصل آباد، لاہور، ساؤتھ پنجاب، سینٹرل پنجاب، نارتھ پنجاب میں بہت فریکوینٹلی آپ وزٹس کرتے ہیں۔ اب جس قسم کے مریم نواز صاحب ان جلسوں کہتے ہیں کہ وہ الیکشن کمپین کر رہی ہیں، لوگوں کو تیار کر رہی ہیں، موٹیویٹ کر رہی ہیں اپنے کارکنوں کو، اپنے ووٹرز کو، اب جس قسم کے وہ الزامات لگا رہے ہیں، لوگ کہتے ہیں نواز شریف کا بھی ایک بڑا ووٹ بینک ہے، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کو زہر دیا گیا یا زہر دینے کی کوشش کی گئی، کیا اس سے پبلک سمپیتھی آپ کچھ کریٹ کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں؟ دیکھیے، پبلک جو ہے وہ مہنگائی سے مر گئی ہے، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، ڈاکے پڑ رہے ہیں، چوریاں ہو رہی ہیں، اور لوگ تنگ ہیں۔ ابھی میں اس پروگرام سے پہلے ایک حکومتی رکن میرے ساتھ کہیں بیٹھے تھے، وہ ان کو میں نے پوچھا کیا، وہ مجھے پوچھ رہے تھے الیکشن، میں نے کہا الیکشن تو ہوگا جی، تو انہوں نے کہا کہ میں تو سوچ رہا ہوں الیکشن آزاد حیثیت میں لڑوں۔ اچھا، یعنی انہوں نے کہا کہ میں پارٹی ٹکٹ لے کے مہنگائی کی وجہ سے اب ہم عوام کو شاید فیس نہیں کر سکتے۔ جی دیکھیے، جب آپ لوگوں سے روٹی کا آخری نوالا چھیننے کی کوشش کرتے ہیں، رائے اور حاکم کا کیا تعلق ہے؟ بالکل صحیح۔ تو علوی صاحب سے بات کر لیتے ہیں۔ علوی صاحب، الیکشن کی بہت باتیں ہو رہی ہیں، الیکشن کمیشن بھی سرگرم ہے کہ 30 اپریل کو الیکشن کروانے ہیں، شیڈول بھی جاری کر دیا اور تمام انتظامات ہو رہے ہیں، لیکن ایک مرتبہ پھر کہ سیکیورٹی کے متعلقہ اداروں نے کہا ہے کہ بہت سنگین خطرات ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے، بہت مشکل ہوگا سیکیورٹی فراہم کرنا۔ تو کیا 30 اپریل کو الیکشن ہوتے دکھائی دے رہے ہیں؟ جو کہ سب سے بڑا کویسچن یہ تھا کہ 3 لاکھ سے زائد سیکیورٹی اہلکار کی فراہمی اور اس کو ہر لحاظ سے پرامن طریقے سے اس کا انعقاد، کیا دیکھتے ہیں؟
تو سیکورٹی اہلکار جو پروٹوکول پہ دیے ہوئے ہیں اور جو 6 ڈالے ایک ایک بندے کے ساتھ چلتے ہیں، ان کو ادھر لگائے نا الیکشن کے لیے، جمہوری کام کے لیے. ان کی حفاظت کون تو کرے گا؟ ان کی حفاظت ان کی جانوں کو کوئی خطرہ نہیں ہے. وہ صرف یہ ہر بندہ جو ہے نا ایک پریزاد بنا ہوا ہے اس ملک میں کہ اس کے ایک کالا سا بیٹھا ہوا ہے ایک V8 میں اور اس کے پیچھے 6 ڈالے چلے ہیں اور وہ ہوٹر والی گاڑیاں اور مزے اور انجوائے. کوئی ایسے خطرے نہیں ہوتے ان کی زندگی کو. یہ صرف اور صرف سرکاری جو ہے نا فنڈ کو انجوائے کرنے کے لیے اور سرکاری پروٹوکول کو انجوائے کرنے کی باتیں ہیں. سیکورٹی دینی کس نے ہے؟ سیکورٹی اداروں کی ذمہ داری ہے نا سیکورٹی فراہم کرنا. سیکورٹی فراہم کریں، الیکشن ہونے دیں، لیکن اس سے بھی زیادہ خوبصورت بات یہ ہے بڑے قسم کے تھریٹس ہیں. کسی نے روکنے ہیں؟ دہشت گردی کے تھریٹس ہر موقع پہ یہ کام آتے ہیں نا. دہشت گردی کے تھریٹس جو ہیں یہ تو اب اللہ معافی دے، اللہ تعالیٰ برے وقت سے بچائے، ایک طرح کا یہ ایک وہ بن گیا ہے جیسے کوئی جب ضرورت پڑتی ہے تو ٹیکسی کے تھریٹس آ جاتے ہیں. فلاں وقت جو ہے دہشت گرد وہ جیکٹ پہن کے چل پڑا ہے اور فلاں جگہ پہ اجلاس ہوا ہے اور یہ ساری بات پتہ ہے تو پھر اس کو پکڑ لینا. بالکل صحیح. سیکورٹی اداروں کی ذمہ داری ہے بالکل ایسا کہ امن و امان کی صورتحال کو یقینی بنائیں اور کہیں سے آپ کو معلومات ہیں تو ان کو پکڑیں. لیکن ایسے انتظامات ضرور ہونے چاہیے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کی روشنی میں 30 اپریل کو الیکشن ضرور منعقد ہوں. اگرچہ کہ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں پہلے احتساب ہوگا پھر انتخاب، اور ترازو کے دونوں پلڑے نہ جانے کب برابر ہوں گے. عوام تو متوقع ہیں، منتظر ہیں کہ 30 اپریل کو الیکشن ہو سکے. ناظرین یہاں پر ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بلال صاحب، پاکستان کی تاریخ انتخابی دھاندلیوں الزامات کے حوالے سے بھری پڑی ہے. شاید ہی کوئی انتخابات ایسے ہوں جس میں ایسے الزامات سامنے نہ لگتے ہوں. پھر جو بھی حکمران جماعت آتی ہے کہتی اصلاحات کریں گے، نئے قوانین متعارف کرائیں گے، لیکن ہم ایک جگہ سٹک ہوئے ہیں کہ آج بدترین ایسے حالات سے گزر رہے ہیں کہ انتخابات کے حوالے سے بھی غیر یقینی فضا بنی ہوئی ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے باوجود. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کی دوسری بڑی معیشت کا صدر تیسری مرتبہ منتخب ہوا ہے، شی جن پنگ. 3000 ان کے ارکان پر مشتمل پارلیمنٹ، 1 گھنٹہ 15 منٹ کے اندر پولنگ، اس کے بعد گنتی کا عمل مکمل ہوا اور اناؤنسمنٹ ہو گئی. جی تو ہمارے یہاں کے انتخابی پورا سسٹم جو ہے وہ نہیں بدل سکتا، وہی ہم نے صدیوں پرانے نظام کو لے کے چلنا ہے. بھٹی صاحب میں اس پہ بالکل بات کرتا ہوں. میں پہلے پریزیڈنٹ شی پہ تھوڑی سی بات کر لوں. دیکھیے یہ پریزیڈنٹ شی جو ہیں موزے تونگ کے بعد چائنا کے مقبول ترین رہنما ہیں جی، اور موزے تونگ کے بعد انہیں اختیار دیا گیا ہے کہ ان کے اقوال جو ہیں وہ قوانین کی حیثیت رکھتے ہیں. بالکل صحیح. لیکن اگر ان کی زندگی پہ آپ روشنی ڈالیں یا دیکھیں تو جب کلچرل ریولوشن آ رہا تھا چائنا میں 60s میں، تو یہ 8-10 سال کا بچہ تھا، اس کی بہن کو مار دیا گیا، یہ کھیل رہا تھا گلی میں، والدہ اس کی گرفتار ہو گئی، والد گرفتار ہو گئے اور یہ بھاگ گیا. وہ بیجنگ کے قریب ایک گاؤں میں جا کے مزدوری کرنے لگا اور رات کو یہ غار میں سوتا تھا. پھر جب خیر حالات ٹھیک ہوئے واپس آیا تو اسٹوڈنٹ ونگ میں شامل ہونے کے لیے کمیونسٹ پارٹی میں 8 بار فیل ہوا، 9ویں بار پاس ہوا. پھر مدر پارٹی میں جانے کے لیے 14 بار فیل ہوا. پھر 80s میں اس کی جو شادی تھی پہلے جی لیٹ 70s میں، جی وہ ایک ایمبیسڈر کی بیٹی سے ہوئی تھی. وہ طلاق اس بیس پر ہوئی کہ وہ کہتی تھی یہ بولتا نہیں، یہ سوچتا رہتا ہے. پھر انہوں نے خیر 80s میں یہ گورنر ڈپٹی گورنر بنے ایک صوبے کے، پھر گورنر بن گئے. پھر ایک فوک سنگر سے شادی کی. پھر ان کا تعارف یہ تھا کہ یہ فلاں فوک سنگر کے ہسبینڈ ہیں. پھر یہ خیر انہوں نے ڈگریاں بھی بعد میں کمپلیٹ کی اور یہ ون روڈ یقینی ون طور بیلٹ کے بڑا نام عظیم لیڈر ہیں. اب سب مبارکیں دے رہے ہیں لیکن اس سے لرن کیوں نہیں کرتا کوئی؟ اب آ جائیے اس طرف. جی دیکھیے ہمارے ارد گرد جو جتنے ممالک ہیں، چائنا ہے، انڈیا ہے، جی ایران ہے، بنگلہ دیش ہے، یہ EVM پہ کرتے ہیں الیکشن. ہمارے ہاں لاہور ہائی کورٹ نے یا بارز نے جی EVM پہ الیکشن کیے، کوئی جھگڑا نہیں ہوا، کوئی دھاندلی. بالکل صحیح. علی صاحب سے جاننا چاہوں گا، ہمارے وقت کی قلت جو ہے. باقی بارز ہیں اور پریس کلب ہیں، علی صاحب آپ سے ان جاننا کو بھی چاہوں اس گا طرف جانا چاہیے اور ہمارے جنرل الیکشن بھی علی صاحب EVM پہ ایٹ لیسٹ ہم ہونے چاہیے. الیکٹرانک ووٹنگ پہ کیوں نہیں جا سکتے؟ اور یہ انتخابی دھاندلیوں کا الزامات اور اصلاحات کے وعدے کب پورے ہوں گے؟ اصلاحات ہونی چاہیے جی، انتخابی اصلاحات. اور اس پہ تو دیکھیں پچھلے الیکشن جب اکٹھے یہ آئے تھے، مولانا طاہر القادری اور عمران خان صاحب جب اکٹھے تھے تو انتخابی اصلاحات پہ پورا زور تھا. مولانا طاہر القادری کا مطالبہ تھا جو
کہ اصلاحات جو ہیں وہ ہونی چاہیے. بالکل صحیح. پاکستان میں ناظرین تاریخ اس ایسے بیانات اور دعووں سے بڑی پڑی ہے کہ انتخابی اصلاحات ہونے چاہیے، لیکن بدقسمتی سے معاملات آگے نہیں پڑ رہے. وہیں ہم کھڑے ہیں جہاں سے 75 سال قبل جہاں پر ہم کھڑے تھے. امید کے ساتھ دنیا بھی قائم ہے اور ہم بھی امید رکھتے ہیں کہ کبھی نہ کبھی اصلاحات یہ ضرور ہوں گی. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.